الرحمن الرحیم۔ معزز سامعین کرام، یہ غازی تیرے پر اسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی، کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا، کیا تو نے صحرا کس چیز نے صحرا نشینوں کو یکتا کیا؟ وہی تیری نگاہ ناز سے، حضور کی نگاہ ناز سے ان کو یکتا کیا ہے۔ اقبال نے بڑی عجیب منظر کشی کی ہے، کہتا ہے کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا، خبر میں نظر میں آذان سحر میں، خبر میں بھی اور نظر میں بھی۔ خبر سے مراد کیا کہ حضرت سارے مشورے دے رہے ہیں، حضرت سارے مشورے دے رہے ہیں۔ حضور کے سامنے سے قریش مکہ یہ ذی قعدہ میں ہوا غزوہ احزاب، میں نے قرآن مجید کی آیات تلاوت کی ہے، یہ غزوہ احزاب ہے، اسے غزوہ خندق بھی کہتے ہیں۔ یہ ذی قعدہ میں ہوا، اور جب بنو عزیر ان کے قبیلے کو حضور نے نکالا نا مدینے سے، تو وہ جا کر خیبر میں آباد ہو گئے۔ تو آپ کو پتہ ہے یہودی ہوتا ہے، یہ سامنے تو نہیں آتا، لیکن یہ سازشیں کرتے ہیں۔ انہوں نے پھر اہل مکہ کو ایک بڑی پرکشش قسم کی آفر کی۔ انہوں نے کہا بھائی ہم خیبر والے ہیں اور ہمارے پاس جناب بڑی ریل پیل ہے، یہ جناب بڑے تاجر تھے، اور انہوں نے کہا کہ ہماری جتنی بھی خیبر کی آمدنی ہے آدھی تمہیں دیں گی، لیکن شرط یہ ہے کہ تم حضور کے مقابلے میں لشکر لے کر جاؤ۔ انہوں نے مشورہ کیا آپس میں کہ پیسے تھوڑے تو نہیں ہیں، بڑا مال ہے، چلو ہم حضور کے مقابلے میں لشکر لے کر چلتے ہیں۔ بعض روایات میں ہے کہ 24,000 کا لشکر ہے، بعض میں 25,000 کا لشکر بتایا گیا ہے، اور بعد میں کم و بیش یہ روایات لشکر کی ہیں۔ انہوں نے جناب ایک بہت بڑا لشکر تیار کیا حضور کی طرف، مدینے کی طرف کوچ کرنے کے لیے۔ تو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم مشورے کے لیے تمام سارے صحابہ کو مدینے میں اکٹھا کیا مشورے کے لیے۔ تو حضور نے سب کو بلا کر اکٹھا کیا اور سب کو بلا کر بتاؤ اب کیا کرنا چاہیے، اب کیا کرنا چاہیے۔ کسی نے کہا مشورہ دیا حضور مقابلہ کرتے ہیں، کسی نے کہا حضور مدینے میں رہ کر مقابلہ کرتے ہیں، کسی نے کہا حضور راستے میں جو پہاڑ ہے نا انہیں چل کر مورچہ بندی کرتے ہیں۔ لیکن حضرت سلمان فارسی نے ایک مشورہ دیا، کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا،
हज़रत सलमान फ़ारसी बिकते बकाते आए हैं और हुजूर ने जनाब इनकी कीमत अदा की है, और वैसे तो हुजूर के ग़ुलाम हैं, लेकिन किया तूने सहरा नशीनों को यकता। इन्होंने अर्ज़ की, हुजूर एक मशवरा मेरे पास भी है, जब अहले बारिश के पास ऐसा मौका बन जाए, तादाद भी थोड़ी हो और लश्कर आगे से ज़्यादा हो, तो वो खंदक खोदते हैं अपनी इर्द गिर्द और अपने करीब किसी को नहीं आने देते और उसमें मोर्चा बंद होकर बैठ जाते हैं। हुजूर ने इस मशवरे को पसंद फरमाया। जब हुजूर ने मशवरे को पसंद फरमाया ना, तो हुजूर ने फरमाया तो फिर तैयारी करो खंदक खोदने की। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद निशान मुबारक लगाए खंदक के। इससे आगे बात बड़ी अजीब है। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदाल ली, जिसे हमारी ज़ुबान में कई कहते हैं, और हुजूर अपने दस्ते मुबारक में खुद ली, और पहली कई खुद हुजूर ने लगाई, और हुजूर ने अपना अमामा भी उतार दिया। बहुत कम रवायात हैं। एक जगह आला हज़रत ने लिखा है कि क़यामत वाले दिन हशर के मैदान में हुजूर अपना अमामा मुबारक उतारेंगे, और एक हुजूर ने यहाँ फिर अमामा मुबारक उतारा। हुजूर ने फिर अपनी कमीज़ भी उतारी। अब वो टोकरे मिट्टी के हैं जी। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद खुदाई शुरू की, और सहाबा कहते हैं खुदाई किस तरह कि इस तरह धूल मट्टी हुई कि मट्टी के ज़र्रे उठ के इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक को चूम रहे थे, और यहाँ तक कि इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जिस्म सारी उस मट्टी के ज़रों में गुम हो गया। ये तालीम उम्मत के लिए था, ये तालीम उम्मत के लिए था। ये नहीं कि भाई आज कोई खड़ा होकर कहे कि सारी जंग बंदी की मनसूबाबंदी हमने एसी वाले कमरे में बैठकर की है। मैंने कहा हुजूर की सुन्नत ये नहीं है। हज़रत सलमान फ़ारसी ने कहा हुजूर खंदक खोदनी है। हुजूर ने कहा कई मेरे हाथ में दो। हुजूर ने कैसे कहा और कैसे जंग में तशरीफ़ लाए, हुजूर कैसे जंग में तशरीफ़ ले गए, इसमें और बातें भी हैं। जब खंदक खोदनी शुरू हुई ना, तो फिर बड़ा अजीब मंजर बन गया। अब सहाबा मिट्टी के टोकरे भी उठाते, या रसूल अल्लाह अगर आप ना होते तो अल्लाह में हदायत किस तरह देता, अल्लाह हमें हदायत किस तरह देता। या रसूलुल्लाह अगर आप ना होते तो अल्लाह हमें हदायत किस तरह देता। हुजूर आप ना होते असा नमाज़ां कित्थों पढ़नियां सन, असा नमाज़ां कित्थों पढ़नियां सन। कैसा वो मंजर होगा, हैं जी, कैसी अजीब बात है। हुजूर दा जड़ा कलमा पढ़दा है ना, हुजूर दा जड़ा कलमा पढ़दा है ना, एक बड़ी ख्याल कर कि हुजूर ने साडे वास्ते मिट्टी दे टोकरे चुके सन। एक बड़ी ख्याल करे उम्मत भी होवे सही।
ਤੇ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ। ਸਾਡੇ ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਨਿਗਾਹਾਂ ਉਠਾਈਆਂ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਕਿਬਲਾ ਬਦਲ ਦੇਵੇ। ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਇੰਝ ਨਿਗਾਹਾਂ ਉਠਾਵਣ ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨਹੀਂ ਥੱਲੇ ਆਉਣਗੇ। ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਨੀਚੇ ਨਹੀਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। تعلیم امت واسطے حضور نے ایسے ٹوکرے بھی اٹھائے، حضور نے مٹی بھی کھودی، اے سب تعلیم امت واسطے سی۔ کیسا وہ منظر ہوئے گا، کیسی عجب گل ہے، کیسی عجیب گل ہے۔ جڑا حضور دا کلمہ پڑھدا ہے نا، حضور فرماندے نے تے کیسر و کسرا دیاں چابیاں بھی میرے ہاتھ وچ دے دتیاں گئیاں۔ فرمایا دنیا دے نال مشرق دیاں چابیاں بھی میرے ہاتھ وچ دے دتیاں گئیاں۔ حضور نے فرمایا مغرب دیاں دے خزانے دیاں چابیاں بھی میرے ہاتھ وچ دے دتیاں گئیاں۔ روما دے خزانے دیاں چابیاں بھی میرے ہاتھ وچ دے دتیاں گئیاں۔ اے سب کچھ تعلیم امت واسطے سی، تعلیم امت واسطے سی یہ سارا کچھ۔